بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. جانا تھا سرکار کی آمد سے.
سے پہلے، اور محشر میں ساری خلقتی کو یکجا کر دینا اے ناصر، یکجا کر دینا اے ناصر، محشر میں ساری خلقتی کو یکجا کر دینا اے ناصر، یکجا کر دینا اے ناصر، دراصل زمانے والوں کو اپنا محبوب دکھانا تھا، دراصل زمانے والوں کو اپنا محبوب دکھانا تھا، سرکار کی آمد سے پہلے، اے شہنشاہ مدینہ السلام، اے شہنشاہ مدینہ السلام.